امریکہ کے جنگل میں خوفناک مخلوق دیکھ کر نوجوان دہشت زدہ۔ یہ پوری خبر آپ سے شیئر کرتے ہیں، اس ویڈیو کو پورا ضرور دیکھیے گا۔ امریکہ میں نوجوانوں کا ایک گروپ اس وقت دہشت میں آ گیا جب اس نے جنگل میں ایک خوفناک مخلوق دیکھی جو کہ عوام میں بگ فٹ کے نام سے جانی جاتی ہے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق نوجوان نے فوراً ہی خوف کے مارے پولیس کو اطلاع دی اور دعویٰ کیا کہ انہوں نے چمکتی آنکھوں والی بگ فٹ جیسی مخلوق دیکھی ہے۔ پولیس کے مطابق جنوبی لوزینا کے ہائی اسکول کے فارغ التحصیل نوجوان نیشنل فارسٹ میں کیمپ لگا رہے تھے جب انہوں نے بگ فٹ کا مشاہدہ کیا۔ مقامی پولیس نے بتایا کہ نوجوانوں نے جنوبی نیٹورنٹسن پیرس میں ہیک بون ٹریل سے 1.5 میل دور کیمپ لگانے کے دوران مخلوق کو دیکھا جو بگ فٹ سے ملتا جلتا تھی۔ 17 سے 18 سال عمر کے نوجوان پر مبنی گروپ کے ایک رکن نے 911 پر کال کی تھی جب انہوں نے مبینہ طور پر ایک گرجدار آواز سنی اور دیکھا کہ ایک مخلوق جھاڑیوں میں کھڑی ہے جس کی آنکھیں چمک رہی تھیں۔ یہ تازہ رپورٹ تھی جو ہم نے آپ سے امریکہ کے جنگل کے بارے میں شیئر کی۔ ملتے ہیں نیکسٹ نئی ویڈیو میں۔ السلام علیکم۔